بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ ہم یہاں آئے ہیں. شیخ برہان الدین بہت بڑے مبلغ تھے, مکہ سے آئے تھے اور چین میں, بخارا میں, ثمرقند میں, ان علاقوں میں انہوں نے دین کا, تبلیغ کا, دعوت کا بہت کام کیا. باقی رہ شیخ برہان الدین کے بارے میں کہ ان کے ہاتھوں لاکھوں لوگ مسلمان ہیں. یہ ان کا مدرسہ ہے جو گر گیا ہے. وہ نشانی, وہ کیفیات ساری ختم ہو گئی ہیں. انجیر کا درخت ہے, بڑے بڑے انجیر لگے ہوئے ہیں, انجیر لگے ہوئے ہیں. الحمدللہ مسجد ہے اور آباد ہے نا. بس یہ شیخ برہان الدین کا مقبرہ, یہاں قدم قدم پہ مقابر ہیں, اہل اللہ, صلحاء, صالحین کی یادیں ہیں. اللہ پاک کے اللہ شان ہوئے, قبروں کو ہمیشہ نور سے بھر. السلام علیکم.